نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 186 को अरबा कुरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे आयत तो इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन इसमें अगर छोटे वकूफ़ के साथ हम इख्तिलाफ़ात देखते हैं, तो इनको छोटे वकूफ़ में कुरा को ठहराते हैं, तो इसके इख्तिलाफ़ात कुछ इस तरह से होंगे। पहले हिस्से में क़रीब तक तो कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। अगर हम वक़्फ़ कर लेते हैं क़रीब पर, तो हम पहले पढ़ते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। उसके बाद अगर हम दान पर वक़्फ़ कर लेते हैं, तो फिर हमारे पास इख्तिलाफ़ात ऐसे हैं कि दाई पर पहले क़ानून पढ़ेंगे हस्फ़ुल या के साथ और हफ्स उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे। फिर क़ानून पढ़ेंगे इस्बातुल या के साथ कसर करेंगे, तो दूरी बस्री मुवाफ़िक हो जाएँगे। क्योंकि जब इस्बातुल या करेंगे, दाई कहेंगे, तो ये मद्दे मुत्तसिल मद्दे मुनफ़सिल बन जाएगी। तो वर्श के लिए कसर और तवस्सुत 2 वजह आएँगी। जब वर्ष यहाँ पे कसर करेंगे तो दूरी बसरी उनके मुवाफिक हो जाएंगे, क्योंकि दूरी बसरी को भी ऐसे ही करना था। और फिर जब कानून तवसुत करेंगे इस्बातुल या में दाई पर, तो दूरी बसरी तब भी उनके मुवाफिक हो जाएंगे। और फिर जब दाई पर वर्ष आएंगे इस्बातुल या लेकर, तो वो वहाँ पर तूल करेंगे, क्योंकि उनके लिए भी मद्दे मुनफसिल बन जाएगी। तो दान पर कुछ नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर वक्फ करना है, तो इस वजह से नून की आवाज़ पे हम रुक जाएंगे। तो पहले कानून के लिए पढ़ते हैं हस्बुल या के साथ, हफ्स उनके मुवाफिक हो जाएंगे। उजीबु दावत दाई इज़ा दान। कानून इस्बातुल या के साथ कसर करेंगे, दूरी बसरी मुवाफिक हो जाएंगे। उजीबु दावत दाई इज़ा दान। उसके बाद जो कानून है वो इस्बातुल या में तवसुत लाएंगे और दूरी बसरी फिर उनके मुवाफिक हो जाएंगे। उजीबु दावत दाई इज़ा दान। अब वर्ष इस्बातुल या के साथ तूल लाएंगे। उजीबु दावत दाई इज़ा दान। आयत के अगले हिस्से में जो है कानून का सिला है लअल्लहुम पर मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है। और वल युमिनू भी जो है यहाँ पर वर्ष को जो है वो इब्दाल भी करने, युमिनू कहने, और बी को वो कहेंगे बिया। तो पहले कानून के लिए पढ़ते हैं अदम सिला के साथ, दूरी बसरी और हफ्स उनके मुवाफिक हो जाएंगे। फलयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। कानून का सिला लअल्लहुम यरशुदून। वर्ष फलयस्तजीबू ली वलयुमिनू बिया लअल्लहुम यरशुदून। इस तरह से हमारी ये आयत जो है वो छोटे वकूफ के साथ मुकम्मल हुई। अब हम इस आयत को एक दफा बड़े वकूफ के साथ पढ़ते हैं। बड़े वकूफ में इस तरीके से है कि अगर हम करीब पर वक्फ नहीं करते, तो वर्ष के लिए यहाँ पर नक़्ल हरका हो जाती है। वो कहेंगे करीबु नुजीबु। दावत दाई पर जो हस्फुल या होगा पहले, तो फिर कानून अदम सिला करेंगे और फिर सिला लेकर आएंगे। उसके बाद कानून जब दाई पर हस्फुल या होगा, तो दानी पर इस्बातुल या होगा। फिर अदम सिला और सिला आएगा। फिर कानून जब दाई पर इस्बातुल करेंगे कसर के साथ, तो दानी पर भी इस्बातुल होगा कसर के साथ, इस्बातुल होगा। अदम सिला सिला वैसे आ जाएगा। फिर कानून जब इस्बातुल तवस्सुत के साथ करेंगे, तो तब भी कानून का इस्बातुल फिर दान पर हस्फुल हो जाएगा। और इस तरह से करके फिर अदम सिला होगा, सिला होगा,
پھر قالون کی جو ہے وہ اثبات الیاء توسط کے ساتھ کی 4 وجوہ اس طرح سے آئیں گی۔ اثبات الیاء ہوگا توسط کے ساتھ، پھر دعان پر اثبات الیاء ہوگا، عدم صلہ صلہ، پھر قالون جب اثبات الیاء توسط کے ساتھ لائیں گے تو دعان پر حذف الیاء ہوگا، اور پھر عدم صلہ اور صلہ ہوگا۔ ورش کے لیے اثبات الیاء طول کے ساتھ ہوگا، یہاں بھی اثبات الیاء ہوگا، اور ولیومنو بی پر جو ہے وہ قالون کی جو ہے ورش کے لیے ابدال آ جائے گا، ورش کے لیے ابدال آ جائے گا۔ تو ہم اب دیکھتے ہیں۔ جی، اب ہم پہلے قالون کے لیے پڑھ لیتے ہیں۔ قالون کے لیے جب ہم یہاں پر پڑھیں گے تو سب سے پہلے قالون حذف الیاء کے ساتھ پڑھیں گے، اور جب قالون حذف الیاء کے ساتھ پڑھیں گے تو حفظ ان کے موافق ہو جائیں گے۔ تو لے کر آتے ہیں، سب سے پہلے ہم قالون کے لیے لے کر آتے ہیں۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں قالون، آگے ان کا صلہ عدم صلہ پورا آ گیا۔ حذف الیاء کے بعد دعانی پر اثبات الیاء آئے گا۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ اس کے بعد قالون اثبات الیاء قصر کے ساتھ لائیں گے، اور دعان پر بھی اثبات الیاء ہوگا۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، جی، اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ اب قالون اثبات الیاء قصر کے ساتھ تو لائے ہیں، لیکن آگے حذف الیاء ہوگا دعان پر۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ یہ قالون کے لیے اثبات الیاء قصر کے ساتھ وجہ 4 مکمل ہوئی۔ اب قالون آئیں گے اثبات الیاء قصر کے ساتھ۔ پہلے دعان پر اثبات الیاء کریں گے، اور پھر دعان پر حذف الیاء کریں گے۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ اب قالون اثبات الیاء توسط کے ساتھ لائیں گے اور حذف الیاء کریں گے۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ اب سب سے آخر میں ورش آ جائیں گے، نقل الحرکہ کریں گے، اثبات الیاء طول کے ساتھ کریں گے، اثبات الیاء کریں گے، اور ولیؤمنوا بی بیہ کہیں گے اور ابدال کریں گے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ اس طرح ہماری آیت نمبر 186 جو ہے ہم نے پڑھی، اور چھوٹے وقوف کے ساتھ بھی ہم نے کر کے دیکھی، بڑے وقوف کے ساتھ بھی ہم نے کر کے دیکھی، اور اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے تھے۔ اب ہم ایک دفعہ اس آیت کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں روانی سے، پہلے چھوٹے وقوف کے ساتھ پڑھیں گے، پھر بڑے وقوف کے ساتھ۔ اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ لکھی ہوئی آئیں گی، اب ساتھ ساتھ دہرائی کرتے جائیے۔
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. یہ تو ہماری ہو گئی چھوٹے وقوف کے ساتھ. اب ہم بڑے وقوف کے ساتھ دیکھتے ہیں، یعنی پوری آیت ہم ایک ہی اکٹھے پڑھ دیتے ہیں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي. اس بات الیا ہوگی، پہلے مکس کر دیا، شروع سے اس کو پڑھتے ہیں. جو بڑے وقوف کے ساتھ جو آیت ہے اس کو ہم شروع سے ایک دفعہ دوبارہ پڑھتے ہیں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. ہم نے دیکھا آیت نمبر 186 کو اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے تھے. امید ہے آپ کو دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।